अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। आज जिस वीडियो के अंदर आप देख रहे होंगे कि आपके सामने ये दो नाम जो है वो पेश कर रहा हूँ। एक तो ये नाम है, दूसरा नाम जो है वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। ये आप सोच रहे होंगे पता नहीं क्यों ये नाम किस लिए हैं। आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वजीफ़ा लेके आया हूँ। अगर आप रिज़्क़ की परेशानी में हैं और आप सोच रहे हैं कि आपके घर में फाके हैं, मुश्किलात है, ये सारी चीज़ें आपके घर में हैं, तो बार बार लोग जो है वो मुझे रिक्वेस्ट करते हैं, मैसेज करते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं कि कारी साहब कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं जो हम बाकायदगी के साथ करें और हमारे हालात जो है वो बेहतर हो जाएं, हमारी मुश्किलें जो है वो ख़त्म हो जाएं। आपको पता है कि एक पिछले दिनों में मैं एक वीडियो अपलोड की थी रिज़्क़ के हवाले से, और उस वीडियो के नीचे एक लेडीज़ ने कमेंट किया था। मुझे नहीं पता वो कहाँ से हैं, अमेरिका से हैं, कनाडा से हैं, कहाँ किस कंट्री से मैसेज किया उन्होंने, लेकिन उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। लेकिन ये जो वजीफ़ा है ना, पहले आपको ये वजीफ़ा बताऊँगा, उसके बाद जो है डिटेल के साथ, और ये वजीफ़ा अगर आपने कर लिया ना तो आपके हालात बदलने वाले हैं। याद रखिएगा, आपने मेरे साथ रहना है। ये वीडियो जो है ना आपने लाजमी देखनी है, इसको ख़त्म नहीं करना। अच्छा जी, इससे पहले कि आपको ये वजीफ़ा बताऊँ, लेकिन आपको मैं पहले ये बात बता देता हूँ कि जो लेडीज़ ने मैसेज किया उसने मैसेज कमेंट किया कि कारी साहब ये जो आपने वजीफ़ा बताया है, यानी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी रिज़्क़ के हवाले से, रिज़्क़ की कुशादगी के हवाले से, तो उन्होंने कहा ये वजीफ़ा जो आपने बताया ये वजीफ़ा मैं कई अरसे से कर रही हूँ, लेकिन अभी भी मेरे घर के अंदर फाके हैं, बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं पड़ा, और वजीफ़ा अभी भी मैं कर रही हूँ, लेकिन इसकी क्या वजह है। देखें, अब मैं आपको बताता हूँ। इसकी वजूहात काफ़ी सारी हो सकती हैं। पहली बात तो ये है कि मैंने शायद मेरे ख्याल में उस वीडियो के अंदर भी बताया होगा, लेकिन अभी तफसील से आपको बता देता हूँ कि वजीफ़ा करने के लाजमी नहीं है कि ये आप वजीफ़ा कर दें उसके बाद कहें कि मेरे घर में जो है वो पैसों की बारिश हो जाए, रिज़्क़ का जो है वसाइल बढ़ जाए। ऐसा नहीं होता। वजीफ़े के लिए कुछ शराइत भी होती हैं। पहली बात तो यह है कि वजीफ़ा कर रहे हैं तो आपका अल्लाह और अल्लाह के रसूल पे यकीन होना चाहिए कि कुछ भी हो जाए, ये वजीफ़ा मैं कर रही हूँ या कर रहा हूँ, अल्लाह और अल्लाह के रसूल पे यकीन रख के, और अल्लाह ताला मेरी इस दुआ को कबूल करेगा, इस वजीफ़े को कबूल करेगा, मेरे हालात बदल जाएंगे। दूसरी बात यह है, आपने ये वजीफ़ा करते हुए क्या करना है, इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है कि ये मैं वजीफ़ा जो कर रहा हूँ ना या कर रही हूँ, तो इसके लिए करना क्या है, हमने क्या चीज़ें, क्या असबाब पैदा करने हैं ताकि हमारा जो ये वजीफ़ा करें ये वजीफ़ा कबूल भी हो जाए। कैसे कबूल होता है वो आपको बताता हूँ, लेकिन पहले ये वजीफ़ा सुने। ये जो नाम है अल अलीम, और एक और नाम है, बल्कि आपको दिखा देता हूँ, ये है अल फत्ताह। ये आपने नाम याद रख लेने हैं। एक दफ़ा फिर मैं अल अलीमो दिखा देता हूँ। ये अल फत्ताह ये आप लिख लें, उसके बाद मैं अल अलीमो भी आपको दिखा दूंगा। अच्छा, ये नाम जो है ये 22वें पारे के अंदर सूरह सबा की तफसीर के अंदर सिरातुल जन्नान ये तफसीर है, उसके अंदर ये लिखा हुआ है। अल्लामा इस्माइल हक्की रहमहुल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिस बंदे ने नमाज फज्र के बाद, किसके बाद, नमाज फज्र के बाद, यानी नमाज फज्र पढ़ी, नमाज फज्र पढ़ने के बाद अपने सीने के ऊपर हाथ रख के ये वाला नाम जो आपके सामने है अल फत्ताहु, और जो पहले आपको नाम दिखाया मैंने अल अलीमु, ये वाला नाम, ये दो नाम अल्लामा इस्माइल हकी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि 71 दफ़ा 71 दफ़ा जिसने पढ़ लिए अपने सीने पे हाथ रख के और बाकायदगी के साथ पढ़ता रहे, तो अल्लाह तबारक व ताला उसके सीने को रोशन कर देता है, उसके सीने में नूर पैदा कर देता है, जो भी गंदी चीज़ें होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, और अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे के रिज़्क़ के असबाब ऐसे पैदा कर देता है जो बंदे के वहम गुमान में भी नहीं होता। ऐसी जगहों से उसका रिज़्क़ आता है कि बंदे ने कभी सोचा भी नहीं होता कि यहाँ से भी मेरा रिज़्क़ आएगा। लेकिन बात वही है कि पाबंदी से पढ़ना है, बाकायदगी के साथ पढ़ना है। नमाज फज्र के बाद 71 दफ़ा यानी 71 दफ़ा ये दो नाम पढ़ने, अल अलीमु और अल फत्ताहु। और यही नहीं कि
رزق کے اسباب پیدا ہو جائیں گے، اس کے علاوہ مشکلات بھی ختم ہو جائیں گی، جو ہے گھر میں پریشانی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ لیکن ان وظائف کو کرنے کے لیے جو پہلے میں نے آپ کو وظائف بتائے تھے ویڈیو کے اندر، وہ 100% میرا اس پہ تجربہ ہے۔ جو میں نے ویڈیو بنائی ہے وہ اپنے تجربے کو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ میں آپ کے سامنے اس ویڈیو کے اندر بتایا ہے۔ اگر آپ نے نہیں دیکھی تو پچھلی ویڈیو جا کے دیکھ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے میں اس کے اندر لنک بھی لگا دوں۔ لیکن یہ جتنے بھی وظائف ہیں، کسی قسم کا بھی وظیفہ کرتے ہیں آپ، ان وظائف کے لیے آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے توبہ طیب کرنا ہے۔ پہلے سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ طیب ہونا ہے۔ توبہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کرنی ہے۔ یعنی آپ وظیفہ کر رہے ہیں، آپ کے وظیفہ قبول نہیں ہو رہا، اس کے بعد ایک صرف یہی حال رہتا ہے کہ وظیفہ بھی کریں اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ طیب ہوں۔ توبہ کریں، اللہ سے وعدہ کریں کہ آج کے بعد کوئی ایسا کام میں نہیں کروں گا جس میں تیرے اور تیرے رسول کی رضا نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ ایسا کام کوئی نہیں کروں گا جس میں تیرے اور تیرے رسول کی نافرمانی ہوگی، یہ اللہ سے وعدہ کریں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں سر رکھ کے رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگیں اور اللہ سے مانگیں، یا اللہ پاک یہی ایک تیرا در ہے جس دروازے سے میں مانگنے آیا ہوں، تیرے سوا کوئی نہیں دے سکتا اور نہ ہی ہم نے کسی اور کے دروازے پہ جانا ہے۔ آپ کے دروازے پہ آیا ہوں اور آپ کے ہی دروازے سے لے کر جاؤں گا۔ جب تک آپ مجھے دیں گے نہیں، یہ میں وظیفہ کرتا رہوں گا، آپ کی بارگاہ میں سجدے کرتا رہوں گا، بار بار میں دعائیں کرتا رہوں گا، توبہ طیب ہوتا رہوں گا، ٹھیک ہے۔ اور جب سجدے میں سر رکھ کے مانگیں تو آپ کے ذہن میں صرف اور صرف یہ بات ہونی چاہیے کہ میں نیچے سر رکھا ہوا ہے، اوپر میرا اللہ جو ہے نا قریب سے مجھے دیکھ رہا ہے، اور سمجھے کہ میں نے اللہ کی بارگاہ میں اللہ کے سامنے یہ میں دعا مانگ رہا ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرے سر کے قریب ہے، تو اللہ سے میں لے کر جاؤں گا۔ یہ ذہن میں رکھیں، جتنا پختہ آپ کا اعتماد ہوگا، یقین ہوگا، اتنا ہی یہ وظیفہ جلدی کم کرے گا۔ اس میں دیر ہو سکتی ہے لیکن آپ کا وظیفہ یہ جو کر رہے ہیں نا یہ قبول ہو کر رہے گا۔ اچھا ایک اور بات بتاتا ہوں، پھر بھی اگر نہیں پورا ہوتا نا، یہ قبول نہیں ہوتا، اس کے بعد ایک اور آپ نے کام کرنا ہے۔ رات کو تہجد کے ٹائم 3 بجے 4 بجے جو تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، اس ٹائم اٹھیں، وضو کر کے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جائیں اور اتنا اللہ سے مانگیں، پہلے روئیں، اگر رو نہیں سکتے تو رونے والی شکل بنا لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں روئیں، اللہ کو منائیں، اس طریقے سے اللہ کو راضی کرے۔ جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر راضی ہو گیا، سمجھ لیجئے گا کہ آپ کی ہر مشکلیں آسان ہو جائیں گی، آپ کے حالات بھی بدل جائیں گے، آپ کے لیے رزق کے وسائل بھی کھل جائیں گے، پھر یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ لیکن ایک دفعہ آپ کو اللہ کو منانا پڑے گا، اللہ کے ساتھ وعدے کرنے پڑیں گے، اللہ کے ساتھ یہ ساری چیزیں ڈسکس کرنی پڑیں گی۔ جو دوسروں کو بتاتے ہیں نا، دوسروں کو بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور لوگ تو مذاق اڑاتے ہیں۔ ایک واحد اللہ کی ذات ہے اور اللہ کے رسول کی، اللہ کے بعد اللہ کے رسول کی ذات ہے جو کسی قسم کا مذاق نہیں اڑاتی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری دل کی باتیں جو ہے، آپ کی مشکلات اللہ کی بارگاہ میں رکھیں اور اس یقین سے رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری اس بات کو مانے گا، قبول کرے گا۔ اور یہ جو باتیں میں آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں نا، یہ باتیں سمجھیں کہ یہ تجربے شدہ باتیں ہیں، یہ کرتے رہیں آپ، 2 سال گزر جائیں، 4 سال گزر سکتے ہیں، 5 سال گزر سکتے ہیں، آپ نے ان باتوں کو چھوڑنا نہیں، آپ نے ان وظائف کو چھوڑنا نہیں۔ فجر کی نماز جب اذان ہوتی ہے، اذان اور نماز کے درمیان جو ٹائم ہوتا ہے نا، یہ دعا کی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے۔ جب بھی نماز فجر کی اذان ہو، آپ نے سجدے میں سر رکھ دینا ہے مصلی پہ اور اللہ سے مانگنا ہے، رو رو کے مانگنا ہے۔ جب تک اقامہ شروع نہیں ہوتی، آپ ٹائم دیکھ لیں کہ یہ اس ٹائم جو ہے وہ جماعت کے لیے اقامت جو ہے وہ کھڑی ہو جاتی، مطلب وہ پڑھ لیتے ہیں جو مؤذن ہے، تو اس ٹائم تک آپ نے مانگنا ہے۔ یقین کریں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے ایسے راستے کھولے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ پھر بھی اگر آپ کا یہ نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا،
یہ بات ہو ہی نہیں سکتی۔ آپ اس طریقے سے مانگیں جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ کبھی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہ آپ کا وظیفہ قبول نہ ہو۔ میری 100% گارنٹی ہے آپ کا یہ وظیفہ 2 سال لگیں، 4 سال ہو سکتا ہے پہلے بھی ہو جائے، لیکن یہ آپ کا وظیفہ قبول ہوگا۔ اور اس یقین سے کریں کہ یا اللہ یہ دعا میں منوا کے رہوں گا اور آپ سے یہ لے کر رہوں گا، انشاءاللہ العزیز آپ کا یہ وظیفہ قبول ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں میں شیئر کریں، اپنے فیملی ممبرز میں شیئر کریں، اور انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ کمنٹ سیکشن میں رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ یہ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ آپ کے دل کو لگی ہیں یا نہیں لگی۔